Amen.
گزر گئے سلام اللہ علیہ مومن سماعت فرمائے ایک ایک مصرے پہ توجہ کا طالب ہوں طالب ہوں مومن سلام اللہ علیہ آپ حضرات سماعت فرمائیں ایک ایک مصرے پہ توجہ کا طالب ہوں مومن دیکھا
امام سجاد سے بیان کر رہی ہیں حضرات مومنی جہاں جہاں بھی ہیں سماعت فرمائیں. ہر ایک بی بی سے صغرا کہے سوال یہی میری سکینہ مجھے کیوں نظر نہیں آتی. سماعت فرمائیں. سغرا اپنے بھیا سے لپٹ کر کیا کیا بیان کر رہی ہیں مومنین سماعت فرمائیں. سجاد کیا بیان کر رہے ہیں جناب سغرا کو جواب دے رہے ہیں مومنین. جو میرے پاس امانا تھی میرے بابا کی میری بہن وہ سکینہ بھی اب نہیں باقی. جو میرے
تقریباً سماعت فرمائے مومنین. Yeah.
اللہ فرمائیں گے حضرات. شرمندگی آنسوؤں کی قسم, ہائے رومال زہرا نہ بھر پائے ہم, فرمائیں گے حضرات بندو. شاد ہم سے ہے بنت نبی کیا خبر, تلک ساتھ دے زندگی کیا خبر, تلک ساتھ دے زندگی کیا خبر, ہو محرم یہی آخری کیا خبر, محرم یہی آخری کیا خبر, ہو محرم یہی آخری کیا خبر, خدمت میں مولا کمی رہ گئی, خدمت میں مولا کمی رہ گئی, خوب روئے مگر تشنگی رہ گئی, روئے مگر تشنگی رہ گئی, ہم کو ختم ہے آج ایام غم کیا کرے, آج ایام غم کیا کرے, بڑھ گئے تازیے اور عالم کیا کرے, تازیے اور عالم کیا کرے, بڑھ گئے تازیے اور عالم کیا کرے, تازیے اور عالم کیا کرے, ہو گئے ہائے مجبور.
عرش عذاب پھر کہاں, مجلس غم میں آہو بوقا پھر کہاں, حسرت سے حیران ہو جائیں گے, غم کے ایوان سنسان ہو جائیں گے, غم کے سے بیتاب ہے, ایسا لگتا ہے پلکوں پہ مہتاب ہے, اسباب ہیں سب کی